السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفخه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں السلام علیکم طبتم. اللہ تعالیٰ کی برکتیں اور اس کی رحمتیں آپ سب پر. صلاۃ و سلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اور ان دنیا کے عظیم ماں باپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں باپ پر. آج کی گفتگو خواتین و حضرات 29ویں مرحلے میں داخل ہو گئی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر علماء حق اولیاء اللہ نہیں ہیں تو پھر کوئی بھی اللہ کا ولی نہیں ہے، کیونکہ جاہلوں کو اللہ تعالیٰ اپنا دوست نہیں بناتا. تو اس لیے میرے نزدیک کرامتوں میں سب سے بڑی کرامت جو ہے وہ ولی کامل اور بزرگ اور عالم کی کتاب ہوتی ہے، اور اس کتاب کو پذیرائی جب مل جاتی ہے، اس کا وجود باقی ہے، تو یہ بہت بڑی کرامت ہے. امام بائحاقی رحمۃ اللہ علیہ دلائل النبوت کے حوالے سے جانے جاتے ہیں. جو لوگ مقرر ہیں وہ دلائل النبوت کا مطالعہ جو ہے وہ ضرور کرتے ہیں، اور مسلک یہاں کا اہل سنہ کے اندر ان کی پہچان جو ہے وہ دلائل النبوہ ہے. ویسے امام بائحاقی رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں ان کا مسلک جو شافعی ہیں ان کے مسلک پر ان کا بہت بڑا احسان ہے، اور ان کے احسان کو تسلیم بھی کیا گیا. آئیے سب سے پہلے معمول کے مطابق گفتگو نام سے شروع کرتے ہیں. آپ کا نام حافظ ابو بکر احمد بن حسین بن علی بن عبداللہ بن موسیٰ البائحاقی شافعی الاشعری خسرو جردی الخراسانی رحمت اللہ علیہ، یہ ان کا نام ہے. نام تو صرف آپ کا احمد ہی ہے، اس کے بعد تمام چیزیں جو ہیں وہ اضافی آپ کی ہستی کو ذات کو واضح کرنے کے لیے. ہم گفتگو کریں گے اس کے اندر جو نئے نام ہیں کچھ، جیسے البائحاقی ہے. شافعی کیوں کہتے ہیں یہ تو آپ کو معلوم ہوگا، بائحاقی کیوں کہتے ہیں، اشعری کیوں کہتے ہیں، خسرو جردی کیوں کہتے ہیں، اور خراسانی کیوں کہتے ہیں. یہ چیزیں ان کے، یہ نام ان کے ساتھ کیوں لگے، یہ صفت نسبتی جو ہے یہ کیوں ہے صفت نسبتی. البائحاقی کہنے کی وجہ یہ ہے کہ بائے حق پرانے فارس کے اندر، جس کو اب ایران کہتے ہیں، یہ موجودہ ایران جو ہے اس کا نام فارس ہے، تو پرانے فارس جس کو اب ایران کہتے ہیں، یہ اس کا ایک رقبہ تھا، ایک علاقہ ہے، اس کو بائے حق کہتے تھے، اور اس بائے حق کے اندر بہت سارے گاؤں آتے تھے، یعنی اس کے اندر چھوٹے چھوٹے ٹاؤن جو ہیں وہ اس کے اندر آتے تھے. تو انہی میں سے ایک خسرو جرد بھی تھا. جیسے آپ کہہ لیں نا یہ لاہور، تو اب لاہور جو ہے اس کے اندر بھی علاقے ہیں، لاہور کے اندر بھی علاقے ہیں. تو اسی طرح بائے حق جو ہے پرانے فارس میں، اب کی بات نہیں کر رہا، پرانے فارس بائے حق کے اندر جو ہے نا وہ کچھ اور شہر بھی آتے تھے. خسرو جرد، اس لیے آپ کو خسرو جردی بھی کہا جاتا ہے. اور یہ جو بائے حق ہے یہ نیشابور کے قریب اور خراساں کے اندر تھا. تو پرانا خراساں اور آج کا خراسان دونوں میں فرق ہے. پرانا خراسان جو ہے وہ افغانستان تک آتا ہے، پرانا خراسان جو ہے اس کے اندر رشیا کی بھی کچھ سٹیٹ علاقے آتے ہیں. تو پرانا خراسان جو ہے وہ اور تھا، اور آج کا خراسان جو ہے وہ اور ہے. تو اس لیے جب ہم کبھی بات کرتے ہیں کہ پرانے دور کی جب بات کرتے ہیں کہ وہ خراسانی ہیں، تو آپ اس میں فوراً یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ شاید ایران کے تھے. وہ اس میں رشیا بھی آتا ہے، اس کے اندر افغانستان بھی آتا ہے، پاکستان کا کچھ حصہ بھی آتا ہے اس کے اندر. وہ پرانا خراسان جو ہے وہ اور تھا، اس کے اندر عراق کا بھی کچھ حصہ تھوڑا سا جو ہے وہ شامل ہوتا ہے اس طریقے سے. تو خراسان جو ہے تو آج کل بھی خراسان ہے، اس دور میں بھی خراسان تھا. تو یہ سارے خراسان کے اندر آتے ہیں. جیسے آپ سمجھ لیجیے کہ خراسان ایک صوبہ ہے، اور اس کے اندر جو ہیں یہ سارے شہر جو ہیں، وہ بائے حق بھی اس کے اندر آ جاتا ہے، اس کے اندر خسرو جرد بھی اس کے اندر آ جاتا ہے. تو بائے حق جو ہے یہ خراسان کے اندر آیا، اس لیے آپ کو خراسانی بھی کہا جاتا ہے. تو یہ خراسان جو ہے اس پہلے بھی مشہور تھا، آج بھی مشہور ہے. اس خراسان نے اسلام کو بڑے بڑے سکالرز دیے ہیں، فقہا دیے ہیں، علماء دیے ہیں، بڑے بڑے پرانے سکالر، پرانے خراسان ہیں.
میں احمد بن حنبل، امام ابو حنیفہ، امام بخاری، امام مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، امام غزالی، ابو منصور ماتوریدی، امام فخر الدین رازی، یہ سب پرانے خراسان کے علاقوں سے ہی تعلق رکھتے تھے، تو خراسان نے بڑے بڑے سکالر دیے. تو بائے حق بھی ایک قصبہ تھا، تو امام بائے حقی رحمت اللہ علیہ جو ہیں وہ اس قصبے میں پیدا ہوئے، تو اس قصبے کی وجہ سے ان کو بائے حقی کہنے لگے. ایک لفظ تو کلیئر ہوا. اکثر لوگ امام بائیکی نے فرمایا، اور پھر اس کے پروننسیشن پہ بھی غور دیجئے گا، امام بیکی بیکی بیکی، ہم اکثر لوگ بیکی بولتے ہیں، لیکن میں ان کو غلط نہیں کہتا. کیوں؟ ہمارے معاشرے میں یہی ہے. اب بتائیے کہ امام بائے حاکی بڑا مشکل ہے پرونانس کرنا، تو معاشرے نے اس کو اڈاپٹ کر لیا، امام بیکی فرماتے ہیں. تو جب کبھی آپ اصل بھی سن لیجئے، با زبر یا ساکن بائی، ہا زبر ہا، بائے ہا کاف زیر یا ساکن کی، بائے ہا کی. تو امام بائے حق کی رحمت اللہ علیہ جو ہیں یہ بائے حق سے تعلق پیدا ہوئے تھے قصبہ میں، اس لیے آپ کو بائے حق کی. اب آ گیا کہ ان کے ساتھ اشعری بھی لگتا ہے. یہ اشعری کیا ہے؟ چونکہ آپ عقائد کے اندر ابو الحسن اشعری رحمت اللہ علیہ کے پیروکار تھے، اس لیے آپ کے ساتھ اشعری لگا. اس یہ جو میں نے سلسلہ شروع کیا ہے، اس کے اندر میں فلسفے کو اور یہ ریسرچ اور یہ چیزیں جو ہیں، یہ اعتراضات اور ان چیزوں کو میں بہت کم ٹچ کرتا ہوں. میں تو بس سیدھا سادھا اولیاء کرام کی زندگی جو ہے وہ بیان کرنا چاہتا ہوں. کیوں کرنا چاہتا ہوں؟ ایک دن میں کتاب پڑھ رہا تھا حضرت فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ کی، تذکرۃ الاولیاء. اس میں ان کی میں شان پڑھتا رہا، وہ ساری زندگی اولیاء کرام کا تذکرہ کرتے رہے. انہوں نے اپنی کتاب کے اندر 96 اولیاء کا تذکرہ کیا ہے، یعنی ٹائٹل باندھ کے، ویسے تو بہت سارے ہیں، ٹائٹل جو ہے وہ 96 اولیاء کا ہے. تو جب آپ فوت ہوئے تھے تو آپ کی قبر پر فرشتوں کا نزول ہوا تھا. وہ پڑھنا اس دیر کے بعد میرے اندر شوق پیدا ہوا کہ میں بھی کم از کم جو ہے وہ اتنے تو کروں، زائد ہو جاتے ہیں تو اللہ کا احسان میرے اوپر. تو میں جو ہے نا وہ خالصتاً صرف بیان، لیکن اب کیا کروں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ بہت ضروری ہوتی ہیں، ہیں مشکل، لیکن آپ پلیز اس مشکل کو بھی تھوڑا سا سن لیجئے، کبھی کام آئے گا. یہ اشعری کیا ہے؟ دیکھیے اصل میں یہ تین نام ہیں، اشعریہ، ماتریدیہ، حنبلیہ. شروع میں کیا تھا؟ شروع میں یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری دور کے اندر جب کبھی کوئی مسئلہ ہوتا تھا، لوگ آتے تھے، پوچھتے تھے، چلے جاتے تھے کہ حضور نے کہا، دیٹس اٹ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری طور پر تشریف لے گئے تو اس کے بعد کیا ہوا کہ پھر صحابہ کرام سے جس کو زیادہ پڑا ہوتا وہ اسے جا کے مسئلہ پوچھ لیتے، ختم. لیکن جب جنریشن آ گئی تابعین کی، تابعین کی جنریشن آئی، تو وہ کسی نہ کسی صحابی کے پیچھے، جو بہت بڑا علامہ ہوتا تھا. تبا تابعین تک یہی سلسلہ چلتا رہا کہ کوئی آدمی مسئلہ پوچھنے آتا تھا تو بتا دیتے تھے. تبا تابعین کے آخر کے اندر کیا ہوا کہ لوگ جو ہیں، اسلام جو ہے وہ پھیلا ایران کے اندر، روم کے اندر، یہ علاقوں میں اسلام جو ہے وہ آگے پھیلا. جب آگے پھیلا تو نئے نئے مسائل جو ہیں وہ پیدا ہوئے. تو کچھ اب مسائل جب پیدا ہوئے تو لوگ جب مسئلہ پوچھنے کے لیے آتے تھے تو محدثین کے پاس احادیثیں ہوتی تھیں، اور فقہا جو ہیں وہ ان احادیثوں کے سے مسئلہ نکال دیتے تھے. کوئی پوچھتا تھا کہ یہ مسئلہ کہاں سے نکالا ہے، تو آپ فرماتے کہ قرآن کی فلاں آیت سے، اشارۃ النس، اقتضاء النس، دلالۃ النس، عبارۃ النس، یا حدیث مبارکہ فلاں ہے، تو وہ بتا دیتے تھے. تو قرآن اور حدیث اس سے مسئلہ جو ہے وہ ان کو واضح کر دیتے تھے، تو لوگوں کی سمجھ میں آ جاتا. یہ سلسلہ چلتا رہا آئمہ تک، امام اعظم، امام شافعی، امام مالک اور امام احمد بن حنبل. لیکن ہوا کیا کہ پھر یہ گریک جو ہے، یونان گریک، اس کے فلسفے نے جو ہے نا وہ مسلمانوں کے اندر دخل شروع کر دیا، عراق کے اندر ہارون الرشید کا جو دور تھا اور یہ جو دور تھے، اس میں فلسفہ جو ہے وہ داخل ہوا. جب فلسفہ داخل ہوا تو اس فلسفے نے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے ایسی ایسی چیزیں چھوڑی کہ عقل جو ہے وہ اس کا جواب دینے کے لیے آ رہی ہوتی تھی. اس کو پھر مسلمانوں نے بھی اڈاپٹ کرنا شروع کر دیا. سب سے پہلے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی محفل کے اندر جو بندہ بیٹھا ہوا تھا واصل، اس نے سب سے پہلے جو ہے وہ آپ پر اعتراض کیا. آپ نے فرمایا کہ تم ہماری محفل سے اٹھ جاؤ. اس دن سے وہ بندہ اور اس کے ماننے والے معتزلہ کہلوائے. بات آپ کی سمجھ میں کچھ آ گئی؟ تو یہ جب فلسفہ آیا ہمارے اسلام کے اندر، تو اب فلسفہ اتنا چھا گیا کہ لوگ اس فلسفے کو لے کر مسلمانوں کو گمراہ کرنے لگے. ان میں سے یہ معتزلہ ہے. تو میں نے جتنی سٹڈی کی ہے کہ معتزلہ جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح ہر باطل فرقے کے بنیاد میں شامل ضرور ہوتا ہے. ابو الحسن اشعری رحمۃ اللہ علیہ 40 سال تک یہ بھی معتزلہ ہی کی تبلیغ کرتے رہے ہیں، معتزلی فرقے کی ہی تبلیغ کرتے رہے. یہ خود چونکہ ان کے شاگرد، تو جب یہ ان سے پڑھتے رہے
ابو الحسن علی بن اسماعیل اشعری، محمد بن عبد الوہاب معتزلی سے پڑھتے رہے، 40 سال تک آپ نے جو ہے وہ اس فرقے کا دفاع کیا ہے. لیکن کیا ہوا کہ ایک دن آپ کی اپنے استاد ہی کے ساتھ جو ہے نا وہ بحث شروع ہو گئی. بحث کس بات میں تھی کہ ابو الحسن اشعری رحمتہ اللہ علیہ یہ فرماتے تھے کہ جو چیزیں انسان کے لیے اچھی ہیں وہ اللہ تعالیٰ پر واجب ہیں. وہ مسئلہ کیا تھا؟ یعنی دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے پیار کرتا ہے. جب اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے تو اب جو چیز ہمارے لیے اچھی ہے وہ ہمیں لازمی طور پر دے گا. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ چونکہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے تو جس طریقے سے بادشاہ کے اوپر، جس طریقے کے اوپر مالک کے اوپر جو ہے وہ امپلائیوں کا خیال رکھنا یہ چیز لازم ہوتی ہے، تو اللہ پر، اللہ کے اوپر بھی لازم ہے کہ ہر اچھی چیز جو ہے وہ اس کے اوپر واجب ہے. آپ نے دلائل دینا شروع کر دیے، دلائل آپ نے دیے تو استاد ہار گئے، آپ جیت گئے. لڑائی جو ہے وہ زیادہ بڑھ گئی، انہوں نے ان کو اپنی محفل سے نکال دیا. 15 دن تک ابو الحسن اشعری رحمۃ اللہ جو بانی ہے اشعریہ کے، وہ 15 دن تک کمرے کے اندر بند رہے، تدبر اور تفکر جو ہے وہ کرتے رہے، تدبر اور تفکر کرتے رہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں تشریف لائے. یہ ابو الحسن اشعری رحمۃ اللہ علیہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آپ ابو موسیٰ اشعری رحمۃ اللہ علیہ کی نسل سے ہیں. ابو موسیٰ اشعری رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں، اشعر ایک قبیلہ ہے یمن کا، تو ابو موسیٰ وہاں سے، اس قبیلے سے آئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسلام قبول کرنے کے لیے. تو ابو موسیٰ اشعری اشعر قبیلے کی وجہ سے اشعری کہلوائے. تو ابو الحسن اشعری اور آگے سے ان کے ماننے والے جو فالوور ہیں وہ اشعریہ اشعری جو ہیں وہ کہلوائے. تو یہ تھا مختصر سا. تو جب آپ کمرے میں 15 دن بیٹھے، حضور کی زیارت ہوئی، تو آپ نے کہا کہ معتزلہ فرقے کو چھوڑ دو، یہ ٹھیک نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ کیا کرتے تھے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی جو صفات تھیں ان کو اللہ کو مجسم بنا دیا تھا کہ اللہ کے ہاتھ ہیں، اللہ کا چہرہ ہے، اللہ تعالیٰ کے جو ہے نا وہ کان ہیں، یہ پاؤں ہیں، یہ چیزیں ثابت کر دی تھی جیسے انسان کی ہوتی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو چھوڑ دو خواب میں. آپ نے پھر 15 دن کے بعد آپ نکلے مسجد، جامع مسجد میں پہنچے. جامع مسجد میں جا کر آپ نے اعلان کر دیا کہ میں آج سے اس مسئلے کو جو ہے وہ چھوڑتا ہوں. اس کے بعد آپ کا حلقہ جو ہے وہ بڑھتا گیا. تو آپ جو ہے وہ بصرہ میں پیدا ہوئے تھے. آپ کا حلقہ جب بڑھتا گیا تو اب آپ نے کیا کیا کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو کوئی آ کے مسئلہ پوچھتا تھا تو آپ بتا دیتے تھے، آئمہ بتاتے تھے، حدیث میں ہے، قرآن کی فلاں آیت ہے. اب جب فلسفہ داخل ہوا تو فلسفہ جو ہے وہ داخل ہوا تو اب مسلمانوں کو فلسفے کے ذرائع سے مسلمانوں کو عقائد جو ہیں وہ ثابت کرنا تھے. تو اشعریہ نے اب کیا کیا کہ فلسفے کو پہلے سیکھا، کیونکہ یہ 40 سال تو ان کے اندر رہے ہیں، اب اسی فلسفے کے زور پر معتزلہ کا جواب دینا شروع کر دیا. تو جب جواب دینا شروع کیا تو گھر کا آدمی جانتا ہے بہتر طریقے سے، تو جب آپ نے جواب دیا تو اب معتزلہ ان کے دشمن ہو گئے. معتزلہ جب دشمن ہو گئے تو صدیوں تک ان کے اندر جو ہے وہ لڑائی ہوتی رہی، صدیوں تک لڑائی ہوتی رہی. اور معتزلہ کو جب بھی گورنمنٹ کی سپورٹ ملی تو انہوں نے مسلمانوں کو قتل کیا، قتل کروایا، معتزلہ نے کروایا. لیکن اشعریہ اور ماتریدیہ ان لوگوں نے مل کر اتنی کتابیں لکھیں اور اتنی تقاریریں کی اور اتنی تبلیغ کی کہ معتزلہ کا جادو بالکل ٹوٹلی ختم کر کے رکھ دیا. تو جو شافعی تھے وہ اشعریہ کہلوائے کیونکہ انہوں نے اسی طرف رخ اختیار کیا، اور جو حنفی تھے وہ جب فلسفہ آ گیا تو پھر ماتریدیہ کہلوائے. بات اب کچھ سمجھ میں آ گئی. تو اشاعرہ جو تھے، اشاعرہ جو تھے بڑی خدمت کی انہوں نے. امام غزالی نے احیاء العلوم اور الاقتصاد لکھ کر معتزلہ کے تابوت میں کیل ٹھوک دیا. امام فخر الدین رازی شفعی رحمۃ اللہ علیہ نے مطالب عالیہ، مباحث مشرقیہ، 40 فی اصول الدین اور اساس التقدیس میں عقل اور فکر کے خزانے لوٹا دیے. اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر فلسفہ آتا، انہوں نے فلسفے سے، منطق کے ذریعے سے پھر جواب دیا اور اسلام کو بجا. ورنہ اگر یہ اشعریہ اور ماتوریدیہ نہ آتے تو معتزلہ اپنے فلسفے کے زور پر عقلوں پر قبضہ کر لیتے، لوگوں کے عقائد کو خراب کر دیتے. قرآن و حدیث تو ٹوٹلی انہوں نے چھوڑی دی تھی. قاضی ابو بکر باقلانی، ابو اسحاق شرازی، امام غزالی، امام فخر الدین رازی، جب ان کی تعلیمات عام ہوئی معتزلہ اب ختم ہوتے چلے گئے. تو یہاں تک کہ 380 ہجری میں اشعری عراق میں چھا گیا. چونکہ ابو الحسن اشعری نے فقہ ابو اسحاق سے سیکھی اور وہ شافعی تھے، اس لیے اشاعرہ فقہ میں امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے پیروکار ہوئے. تو امام بائحقی رحمت اللہ علیہ چونکہ شافعی ہیں اس لیے انہوں نے جو ہے وہ اشعری جو ہے ان کے ساتھ لگتا ہے، تو یہ اشعریہ کو ہی انہوں نے اپنایا. اب کچھ سمجھ میں آ گیا. میں معذرت چاہتا ہوں،
کہ مجھے ذرا ادھر جانا پڑا. تو امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ جو اشعری لگتا ہے وہ اس لیے کہ اشعریہ عقائد کے اندر یہ ان کو فالو کرتے تھے. تو حنفی جو ہیں زیادہ تر ماتریدیہ ہیں. تھوڑا سا فرق ہے, یہ کوئی اتنی بڑی لڑائی کا چکر کوئی نہیں ہوتا. اشعریہ کے نزدیک سمپل سمجھاتا ہوں, ویسے تو بہت سارا ہے, سمپل یہ ہے کہ اشعری کہتے ہیں کہ جو چیز انسان کے حق میں فائدہ مند ہے, جیسے رزق فائدہ مند ہے, بارش فائدہ مند ہے, دھوپ فائدہ مند ہے, پانی فائدہ مند ہے, ہوا فائدہ مند ہے, یہ اللہ پر واجب نہیں ہے. ہاں وہ احسان کرتا ہے ہم پہ کہ ہمیں دیتا ہے, اس پہ واجب نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ بادشاہ نہیں ہے, اس لیے کہ وہ کوئی باس نہیں ہے, وہ مالک ہے, ہم اس کی مملوک ہیں. تو مالک اور مملوک جو ہے وہ اس کے اوپر لازم کچھ نہیں ہوتا. ہر چیز کا بدلہ دینا واجب نہیں ہے, یہ اس کا احسان ہے, کیونکہ ساری کائنات اس کی مملوک ہے اور مملوک کا مالک پہ کیا استحقاق. تو یہ تھا. اور وہ اشعریہ کہتے ہیں کہ نہیں, وہ جو ہے چونکہ اس نے پیدا کیا ہے اس لیے اسے اوپر لازم ہے. کو بتانا بات کو اتنی بھی نہیں ہے, عقائد سب کے جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہیں, لیکن اشعریہ اور ماتریدیہ بھی کبھی کبھی جھگڑنے لگ جاتے ہیں, اور جب تصوف آتا ہے تو پھر اکٹھے ہو جاتے ہیں. اس لیے تصوف جو ہے وہ ضروری. میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا, اگر آپ کو مزید پڑھنا ہو تو ایک بہترین کتاب بتا دیتا ہوں آپ کو, مولوی نجم الغنی خان رامپوری, بڑی زبردست کتاب لکھی انہوں نے مذاہب الاسلام, اسے آپ جا کے پڑھ لیجئے گا. تو اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ اشعری جو ہے وہ کیوں لگتا ہے. تو شافعی اشعری اور خسرو جردی, وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے, خراسانی کیونکہ وہ صوبے کا نام ہے اس حوالے سے ان کو کہا جاتا ہے. اب آ جائیے, امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ نے تعلیم جو ہے وہ سیکھی, اللہ تعالیٰ نے ان کو چنا, انہوں نے شافعی فقہ کے اوپر بہت کام کیا ہے اور اس مسلک کے اوپر بھی بہت کام کیا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد اگر کسی کا شافعی فقہ کے اوپر احسان ہے کسی کا, تو وہ امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے وہ احسان ہے. 15 سال کی عمر میں آپ نے ابو الحسن محمد بن حسین علوی رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھنا شروع کیا. آپ کا سفر جاری رہا عراق, حجاز, زیادہ تر آپ نیشاپور کے اندر جو ہیں وہ رہے, نیشاپور کے اندر, نیشاپور بھی کہتے ہیں, نیشاپور کے اندر آپ نے زیادہ پڑھا. اور آپ کے تقریباً کہتے ہیں کہ 100 جو ہیں وہ آپ کے استاد ہیں, لیکن سب سے پسندیدہ آپ کے استاد جو ہیں وہ دو, ایک تو یہی ابو الحسن محمد بن حسین علوی, اور دوسرے جنہوں نے المستدرک لکھی ہے ابو عبداللہ الحاکم جو ہے, ابو عبداللہ الحاکم جو ہے المستدرک جنہوں نے لکھی, وہ ان سے بھی محبت کی وجہ یہ ہے کہ ابو الحاکم جنہوں نے المستدرک لکھی ہے وہ اور امام بایہقی رحمۃ اللہ یہ دونوں شاگرد ہیں, ان دونوں کے استاد جو ہیں وہ ابو الحسن محمد بن حسین علوی رحمۃ اللہ علیہ, تو چونکہ استاد بھی اس لیے ان کے پاس زیادہ تر جو ہے نا وہ رہتے تھے. امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ نے فقہ امام ابو الفتح ناصر بن حسین بن محمد قریشی رحمۃ اللہ علیہ سے سیکھی. علم الکلام آپ نے ابو بکر بن فورق سے اور ابو منصور عبد القاہر بغدادی سے سیکھا. علم الکلام عبد الغفار کہ آپ نے علم کی خاطر بہت سے علاقوں کا جو ہے وہ سفر کیا. آپ نے احادیث مبارکہ کی جانب توجہ دی, حدیث مبارکہ کو بڑے مضبوط ذرائع سے حاصل کیا, یعنی یہ نہیں کہ جس نے جو بیان کیا ہے, چین آپ کی بڑی پاورفل ہوتی. تحصیل علم کے بعد آپ اپنے شہر بائے حق میں واپس آ گئے, یہ ہا بڑی ہے اور قاف بھی بڑا ہے, کینچی والا قاف ہے, بائے حق میں واپس آئے اور آ کر تدریس تحریر اور تصنیف جو ہے وہ آپ نے شروع کر دی. امام الحرمین کا فرمان ہے کہ فقہ شافعی پہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا احسان ہے, لیکن ان کے بعد سب سے بڑا احسان امام بایہقی شافعی اشعری خسرو جردی خراسانی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ نے جو چیزیں بکھری پڑی تھی, لوگوں کی پہنچ سے دور تھی, ان سب کو محنت کے ساتھ جمع کیا. یہ کام آپ نے اپنی زندگی کے اندر کیا. ان کی فقہ, ان کے لا, ان کے بیانات, ان کے ملفوظات, ان کی یہ چیزیں ساری امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو سب کو جمع کر دیا. اب وہ عام لوگوں کی دسترس کے اندر آ گئیں اور جمع بھی ہو گئی, ضائع ہونے سے بچ گئی. یہ احسان ہے امام شافعی کی فقہ کے اوپر امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ کا. ابن خلقان نے یہ لکھا ہے کہ آپ شافعی فقہ کے ماہر اور حدیث میں امام تھے اور اپنے دور میں آپ بے مثال تھے. گویا کہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ہی از دا سیل آف دا شافعی مجتہد, آخری خاتم کہہ سکتے ہیں آپ کرامات. تو میرے نزدیک سب سے بڑی کرامت کتاب ہوتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ مقبولیت تامہ دے دے,
لوگوں میں سینکڑوں سال تک وہ کتاب جو ہے وہ چلتی رہے، میرے نزدیک وہ سب سے بڑی کرامت ہوتی. اور اگر کتاب حدیث مبارکہ کی ہے تو اس کے اندر تو گفتگو ہی نہیں کرنی چاہیے. امام بایہقی شافعی اشعری رحمت اللہ کو سنن الکبریٰ، جو آپ نے سنن الکبریٰ لکھی ہے، بڑی عظیم کرامت. یہ سنن جو ہے سنت کی جمع ہے، ہمارے اردو کے اندر کہتے ہیں جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اپناؤ، تو اصل میں سنت کی جمع سنن ہوتی ہے، لیکن کیا کریں کہ سنن مشکل ہے، اس لیے ہم نے اڈاپ کر لیا سنتیں، جبکہ سنتیں اس کی جمع نہیں بنتی. تو اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ غلطی لفظ سمجھا کریں، کوئی بیچارہ بول جاتا ہے تو وہ معاشرے کی وجہ سے بولتا ہے. تو سنت کی جمع سنن ہے، لیکن یہ مشکل ہے. اب کون اردو میں بولے گا؟ تو انہوں نے کہا کہ اس کی آسان اڈاپٹ کرو، تو سنتیں اڈاپٹ کر لیا. تو سنن الکبریٰ یہ آپ کی ایک عظیم کرامت ہے، اور آج بھی یہ کتاب موجود ہے، 10 اس کی جلدیں ہیں، 202 اس کے جزو ہیں، اور آخری باب جو ہے وہ باب عدت الام الولد، ام ولد کی عدت کے باب کے اندر، اس کی بیان کے اندر باب ہے. المبسوط یہ بھی آپ کی کتاب لکھی، اس کے اندر شافعی فقہ اور لا بیان کیے گئے، اصول بیان کیے. اسماء و صفات، السنن والآثار، سنن والآثار اس کی 4 جلدیں ہیں، اور یہ کتاب شافعی مسلک کے پیروکار کے سکولر کے لیے اس کا رکھنا اور جاننا بہت ضروری ہے. جس طریقے سے عام حنفی ہے نا، تو بہار شریعت ضرور ہونی چاہیے، فتاوی رضوی ہونا چاہیے، سمجھ آ گئی نا، یہ انسان کی دسترس میں ہے. ویسے تو اور بھی کتابیں بڑی ہیں، شعب الایمان بڑی مشہور کتاب ہے، زہد الکبیر، مناقب امام احمد بن حنبل، اربعین کبریٰ اور اربعین صغریٰ، فضائل اوقات، حیات الانبیاء فی قبورہم، نبیوں کی زندگی ان کی قبروں میں، بہت مشہور کتاب آپ کی، مناقب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، کتاب الاسرار، اور دلائل النبوہ. نام تو سنا ہوگا نا، اس نام کی بہت کتابیں، معارج النبوہ، شواہد النبوہ، دلائل، لیکن یہ ان کی دلائل النبوہ ہے، امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ. ایک اعتراض امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر ہوتا ہے، کہنے لگے امام بایہقی نے حدیثیں تو اکٹھی کی ہیں، لیکن ان کو امام نسائی کا نہیں پتا تھا، امام ترمذی کا نہیں پتا تھا، ابن ماجہ کا نہیں پتا تھا، ایون کہ ان کی کتابیں بھی ان کے پاس نہیں تھی، تو ان کے بارے میں یہ نہیں جانتے تھے. تو گویا کہ یہ بات بیان کر کے وہ بندہ جو ہے وہ ان کے علمی مرتبے کو کم کر رہا ہے. اے اللہ کے بندو، شخص نے جو کام کیا ہے اس کو دیکھو، اس دور کے اندر اس نے کتنا بڑا کام کیا ہے، کہ شافعی مسلک کے تمام چیزوں کو، حدیث مبارکہ کو اکٹھا کر دیا اس نے، اس مسلک کے لیے اس نے کام کیا، لیکن نہیں، کوئی نہ کوئی چیز ضرور ڈھونڈیں گے. اسی طریقے سے یہی لوگ جو ہیں بہت سارے، جیسے تاریخ بغدادی، خطیب بغدادی جو ہیں، میں سمجھتا تھا پڑھنے سے پہلے، لیکن حالانکہ اتنے ٹاپ کے مصنف ہیں، اور لیکن کہیں نہ کہیں وہ ڈنڈی ضرور مار گئے. تو بھائی دیکھو، ہاں یہ لوگ جو تھے، ہم بعد میں آنے والے اس چیز کو شاید کسی اور نقطے سے دیکھ رہے ہوں، لیکن یہ لوگ اپنے دین کے ساتھ جو ہے مخلص تھے، انہوں نے اسے جمع کیا، اکٹھا کیا، جو ضرورت تھی اس کو پورا کیا. اب یہ جا کر ساروں کو ملتے رہے، یہ ضروری ہوتا ہے، لیکن پھر بھی میں دلیل دے جاتا ہوں. اگر آپ کو تحقیق کرنا ہو تو یہ سراسر اعتراض ہے، نٹ کے اوپر پھیلا ہوا ہے، اور لوگوں نے اپنی کتابوں میں بھی لکھا ہے کہ یہ بالکل غلط ہے کہ امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ نسائی، ترمذی اور ابن ماجہ کے نام تک نہیں جانتے تھے. جائیے آپ سنن الکبریٰ پڑھ لیجئے، سنن الکبریٰ جب آپ پڑھیں گے تو جلد 7 صفحہ 183 پہ آپ کو ملے گا نام امام نسائی کا، تذکرہ ملے گا. اور سنن الکبریٰ جلد 4، ہم جلد 4 صفحہ 38، اور 10 جلد کی صفحہ 161 کے اوپر آپ کو امام ترمذی کا جو ہے وہ تذکرہ ملے گا. اسی طرح ابن خزیمہ کا بھی ذکر کیا ہے، امام داروقطنی کا بھی آپ نے ذکر کیا. کتابیں پڑھنی خود نہیں اور اعتراض کر دینا امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر، دوسرے کے اوپر، تو آپ نے اپنی یہ آپ جانتے تھے. اب یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک آدمی، تو اب میں تقریر کر رہا ہوں، تقریر کرتے ہوئے اگر میں نام نہیں لیتا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اس بندے سے ملا نہیں یا میں جانتا نہیں. کتنے مولوی ہیں وہ علامہ طاہر القادری صاحب کا نام نہیں لیتے، تو اس کا مطلب یہ نہیں وہ جانتے نہیں ہیں، ہوگا نہیں نام لے رہے ہوں گے. اور اگر کسی کی لائبریری کے اندر طاہر القادری صاحب کی کتاب نہیں پڑھی ہوئی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو کتاب کا پتہ نہیں ہے، یا کسی کی لائبریری کے اندر فیضان سنت نہیں پڑھی ہوئی الیاس قادری صاحب، کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس نے الیاس قادری صاحب کا نام نہیں سنا. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی نظر کرم ہے امام بایہقی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر، نظر کرم، خاص نظر کرم. جب آپ نے کتاب معرفت السنن لکھنا شروع کی، تو اس کو جب لکھ چکے تو کسی نے خواب میں دیکھا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہیں اور ہاتھ میں ان کے جزو پکڑے ہوئے ہیں، کتاب کے جزو ہوتے ہیں، ہاتھ میں جزو پکڑے ہوئے. تو پوچھا حضور یہ کیا ہے ہاتھ میں؟
فرمانے لگے یہ بائحقیق کی لکھی ہوئی بک ہے اور اس کے میں 7 جزو پڑھ چکا ہوں۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اوتاد ہیں اور ان کی نظر کرم زبردست ولی کامل ہیں، ان کی نظر کرم ہے امام بائحقی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو اس لیے امام بائحقی رحمۃ اللہ علیہ بھی صوفی ولی کامل، اور مشہور فقیہ محمد بن عبد العزیز کہتے ہیں کہ روز میں نے خواب میں دیکھا کہ فرشتے ایک صندوق کو اٹھائے ہوئے اوپر لے جا رہے ہیں، اور وہ صندوق جو ہے وہ نور کے ساتھ کور ہے، گرا ہوا ہے، چاروں طرف نور ہی نور۔ تو میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہنے لگے یہ بائحقی نے جو کتابیں لکھی ہیں نا، کہ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو اکٹھا کیا ہے، وہ کتابیں اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوئی ہیں اور ہم یہ کتابیں لے جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ تصوف، جتنے بھی یہ بڑے بڑے آئمہ ہیں، بڑے بڑے محدث اور سکالر ہیں، یہ صوفی ہوتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تصوف کے بغیر ترقی ناممکن ہے، علم اوپر لے جا سکتا ہی نہیں۔ علم کے ساتھ تصوف کی نقیل بہت ضروری ہے۔ تو تصوف کیا ہوتا ہے؟ تصوف سن لیجئے، تصوف یہ ہوتا ہے اپنے نفس کو نقیل دے دینا، نفس کی اجارہ داری کو ختم کر دینا، نفس کو مارنا، یہ ہے، اور خدا تک پہنچنا اور پہنچانا، یہ ہے کہ یعنی نفس کو نکیل دینا اور خدا تک پہنچنا یا پہنچانا، یہ تو تصوف ہے، اور اس کے لیے ذرائع اختیار کیے جاتے ہیں۔ تو امام بائحقی رحمۃ اللہ علیہ نے نفس کو مارا، نفس کو ختم کیا، یہ تصوف کی پہلی علامت آپ نے اختیار کی۔ اس کو کس طرح سے مارا؟ روزہ بہترین طریقہ ہے نفس کو مارنے کا۔ یہ نفس کا، نفس جب مرتا ہے تو عبادت، اور عبادت میں پھر روزہ، دو چیزوں سے نفس بڑا مرتا ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن نوجوانوں کی شادی نہیں ہے وہ روزے رکھیں، کیونکہ روزہ نفس کو مارتا ہے۔ اللہ کے بندو، صحیح کہا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے، اگر علماء حق اولیاء اللہ نہیں ہیں تو پھر کوئی بھی ولی نہیں ہے، کیونکہ اللہ جاہلوں کو دوست نہیں بناتا۔ تو امام بائحقی رحمۃ اللہ کے شاگرد بیان کرتے ہیں کہ میں امام بائحقی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پڑھنے کے لیے آیا تو تب آپ کی عمر 44 سال تھی۔ امام بائحقی رحمۃ اللہ کی عمر 44 سال تھی۔ میں ان کی خدمت میں آخری دم تک رہا، 30 سال تک رہا۔ تو وہ شاگرد کہتے ہیں کہ میں نے 30 سال میں کبھی نہیں دیکھا ممنوع دنوں کے علاوہ کہ آپ کبھی بے روزہ ہوں، کہ روزہ کے بغیر، عید کے دن آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، آپ سمجھتے ہیں اس بات کو، عید کے دن روزہ نہیں رکھ سکتے۔ تو کہا کہ جن دنوں میں منع ہے اس دن کے علاوہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ آپ نے روزہ نہ رکھا ہو۔ تو 30 سال تک آپ نے اپنے نفس کو مارا روزہ رکھ کے۔ لیکن یہاں پھر اعتراض ہوتا ہے۔ اب دیکھیں نا، لوگ جو ہیں اعتراض، سب سے آسان ترین چیز نکتہ چینی ہوتی ہے، کیا لگے یہ کیسے جائز ہو گیا، ہمیشہ روزہ رکھنا ٹھیک نہیں ہوتا۔ تو امام نووی یا نواوی، انشاءاللہ الرحمن میری نیکسٹ گفتگو جو ہے ان کے اوپر ہے، تو امام نووی اور نواوی دونوں پرنسیشن ہے۔ تو امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح مسلم میں پھر اس کے اندر جواب آپ نے دیا، آپ نے فرمانے لگے کیسے اعتراض کرتے ہو امام بائحقی رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر، خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صائم الدہر تھے، خود حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صائم الدہر تھے، حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، اسی طرح ابو طلحہ جو ہیں وہ بھی روزے رکھا کرتے تھے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ خود جو ہیں وہ صائم الدہر ہیں، کیسے اعتراض کرو گے تم ان پر؟ بھی پھر اعتراض کرو؟ تو بھائی دیکھو، وہ اور چیز ہے، وہ کون سے روزے ہیں؟ وہ ہوتے ہیں کہ آدمی بیچ میں کھائے ہی نہ، لیکن اگر کوئی سحر میں اور افطاری میں کھاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مکروہ نہیں ہے، وہ اب تھوڑا کھاؤ، وہ جاؤ، وہ آپ کی اپنی مرضی ہوتی ہے، اللہ اکبر جل شانہ۔ چنانچہ ہمیشہ روزہ رکھنا مکروہ نہیں ہے جب آپ سحر کرتے ہیں اور افطار کرتے ہیں۔ امام بائحقی رحمۃ اللہ علیہ، ہی پٹ ان ٹو پریکٹس ہز نالج، اور یہی جو ہے صوفیہ کا جو ہے وہ ترہ امتیاز ہے۔ کم کھانا، کم سونا اور فضول گفتگو چھوڑنا، یہ تو تصوف کی علامات ہیں، اسباق ہیں۔ امام بائحقی رحمۃ اللہ علیہ شاعر بھی تھے، لیکن شاعری وہ کرتے تھے کہ جس کے اندر حقیقت توحید اور رسالت اور حقیقت ہو۔ میں 4 مصرے سنا دوں آپ، سنیے گا ذرا۔ من اعتز بالمولى فذاک جلیل، ومن رام عزا عن سواہ ذلیل۔ جو اللہ سے عزت حاصل کرنا چاہتا ہے وہ مرتبے والا ہوتا ہے، اس کو عزت مل جاتی۔ ومن رام عزا عن سواہ ذلیل، اور جو اللہ کے علاوہ کسی سے عزت کا ارادہ کرتا ہے تو ذلیل ہو جاتا ہے۔ بڑی زبردست گفتگو کی ہے۔ اس لیے اللہ سے ڈرا کرو، اللہ کے آگے جھکا کرو، بندوں کے آگے مت جھکو، یہ تمہیں عزت نہیں دے سکتے۔ جاؤ جا کے دیکھ لو، جتنے بڑے بڑے بادشاہ جن کو دعویٰ تھا کہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں، کس طرح ذلت کی موت مرے۔ وہ حب
مناجات الحبیب بے اوجہ، میں اپنے حبیب کی مناجات عمدہ طریقے سے کرنا چاہتا ہوں. ولیکن لسان المذنبین قلیل، لیکن کیا کروں، گناہگار ہوں اور گناہگاروں کی زبان گونگی ہوتی. اللہ گناہگار تو خوبصورت، یعنی سے بڑھیا شاعری نہیں ہو سکتی. امام بائحاقی رحمت اللہ علیہ کی دنیا میں جس نے آنا ہو پھر اس کا وصال تو اس نے جانا بھی ہے. آپ کا زیادہ تر وقت جو ہے وہ نئی سپور میں گزرتا تھا. یہ اس کا میں تلفظ پہ تھوڑی سی گفتگو کر جاؤں، اس کو نیسا بر بھی کہتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ نیسا بر شاید اس لیے کہتے ہیں کہ عربی کے اندر پے نہیں ہوتی، اس لیے پاکستان کہتے ہیں، پاکستان نہیں بولتے. تو شاید عربی والے اس کو نیسا بر کہتے ہو، بر کیونکہ پے نہیں ہوتی. لیکن اگر پے نہیں بھی ہوتی تو پھر بھی نئی سا پور بنا، نون زبر یا سا کی نئی، سین زبر الف سا، نئی سا بور. لیکن اب نئی سا بور جو ہے یہ بہت کم آپ نے سنا ہوگا، یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے عربی کی بک کے اندر. اردو والے جو ہیں وہ بولتے ہیں نیشاپور، نیشاپور، لیکن عوام اس کو بولتی ہے نیشاپور. تو اس لیے جو بھی بولتا ہے تو آپ اس کو غلط مت کہیے گا، اس لیے کہ اس نے وہ اڈاپٹ کیا ہے. ہمارے عوام کے اندر نیشاپور ہے، کہاں رہتے تھے جی، نیشاپور میں رہتے تھے، نیشاپور میں. تو یہ اصل میں نئی سابر، نیشاپور اور نیشاپور. اس کی تاریخ بھی بڑی عجیب ہے، مرکز تو یہ رہا ہے علماء کا لیکن عجیب تاریخ ہے اس کی، اور شاید آپ یقین بھی نہ کر پائیں. یہاں کے ویسے تو فروزے دنیا میں بڑے مشہور ہیں، آج بھی اس کی فیکٹریز ہیں وہاں، مگر یہ بھی مشہور ہے کہ نیشاپور کے کسی بندے نے تیر چلایا. وہ تیر جو ہے وہ چنگیز خان اس کی جو بیٹی تھی اس کے خاوند کو، یعنی داماد کو لگ گیا اور وہ مر گیا. ایسے اچانک ہی بیچارے نے تیر چلا دیا تھا، تو تیر لگا وہ مر گیا. اب اس کی بیٹی کو غصہ آ گیا، اس نے کہا کہ نیشاپور جو بھی آپ بولے، اس کا ہر جاندار مار دیا جائے. دیکھا آپ نے کہ ظالم لوگ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ کوئی نہ چھوڑا جائے، ہر بچہ بوڑھا جوان عورت سب مار دیے جائیں. تو چنگیز خان نے اپنے چھوٹے بیٹے کو حکم دیا کہ فوج لے کے جاؤ اور نیشاپور کے سب بندے مار ڈالو. آپ بلیو کریں گے کہ بلیے کتے تک مار دیے گئے، سب مار دیے گئے، اور پھر ابھی بھی اس کا دل نہیں بھرا، کہنے لگی کہ کچھ لوگ زخمی ہوں گے، تم سب کو مارو، ان کی گردنیں کاٹ کے پیرامڈ بنا دو، منارہ بنا دیا گیا. 10 دن لگ گئے، 10 دن کے بعد سب لوگوں کی لاشوں کو، سروں کو اکٹھا کر کے منارہ بنایا گیا، ڈھیر لگا، بڑا اونچا ڈھیر لگا دیا گیا. یہ نیشاپور کے ساتھ یہ بھی ہوتا رہا. تو اس نیشاپور کے اندر آخری عمر میں آپ کے استاد بھی وہاں رہتے تھے، آپ ویسے بھی جاتے رہتے تھے، تو امام بائحاقی رحمۃ اللہ علیہ نیشاپور میں چلے گئے. نیشاپور میں جب گئے، وہاں جا کر آخری دن تھے آپ کے، 10 جمادی الاولی، یہ اکثر ہمارے ہاں مشہور ہو گیا ہے جمادی الثانی، جیم کے اوپر زبر نہیں ہے، جیم کے اوپر پیش ہے. تو جو اڈاپٹ انہوں نے کیا، لیکن آپ ذہن میں یہ بھی رکھیے کہ جمادی الاول ہوتا ہے. جمادی الاول 458 ہجری، 10 اپریل بروز سوموار آپ کا وصال ہو گیا نیشاپور میں، نیشاپور یا نیشاپور، وہاں آپ کا وصال ہوا. اب یہاں دو روایت ہے کہ جب آپ کا وصال ہوا تو آپ کے علاقے قصبے کے لوگ بائے حق کے لوگوں کو پتا چلا، اور آپ اسی وقت وہاں پہنچے اور کہنے لگے ہم ان کا جسد انور وہاں لے کر جائیں گے، کیونکہ یہ وہیں کے پیدائشی ہیں، وہیں کے رہائشی ہیں، اور وہیں یہ پڑھایا کرتے تھے، تو سو آپ واپس لیا. دوسری روایت یہ ہے کہ نیشاپور کے اندر دفنا دیا گیا آپ کو. دفنا تو ایک سال کے بعد کچھ لوگوں کو خیال آیا، یار یہ تو ہماری بے عزتی ہے کہ وہ ہمارے شہر کے محدث ہیں، یہاں کے رہنے والے ہیں، تو ہمیں ان کا تابوت یہاں لانا چاہیے. تو ایک سال کے بعد لوگ جو ہیں وہ نیشاپور وہاں پہنچے، وہاں جا کر ان کا تابوت جو ہے وہ ایک سال کے بعد نکال کے بائحق کے اندر لائے، اور وہاں آ کر ان کو دفنایا گیا، اور آج بھی ان کا وہاں جو ہے وہ روزہ ہے. خواتین حضرات، میں تو ان کے لیے فاتحہ جو ہے وہ پڑھ چکا، آپ لوگ بھی جو ہے ان کے لیے فاتحہ پڑھ دیجئے گا، اللہ تعالیٰ ان کے درجے ہو بلند فرمائے. اجازت دیجئے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.